بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کی جو چھوٹی چھوٹی برشیاں سی ہوتی ہیں نا وہ بیچ میں نہیں جانی چاہیے. ہاتھ اور آپ کے جو پاؤں ہیں نا وہ لائک بہت ہی بے رونق ہو جاتے ہیں. اور یہ میرا انسٹاگرام ہے, اس سے مجھے فالو بھی کیجیے گا. وہ چائنا کی جو چیزیں ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, لائک اچھی ہوتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں جناب؟ امید کرتی ہوں میری یوٹیوب فیملی جہاں جہاں ہوگی بالکل خیر خیریت سے ہوگی اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہوگی. کچھ دنوں سے ویڈیوز نہیں بنائی کیونکہ سردیوں کا جو پہلا تحفہ تھا نا, گلا خراب, زکام, بخار, وہ سب کا سب اکٹھا ہی آ گیا تھا, ٹھیک ہے. تو جس کی وجہ سے میں ویڈیوز نہیں بنا سکی اور اپڈیٹ نہیں کر سکی. لیکن آج کی جو ویڈیو ہے یہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرنے والی ہے, کیونکہ یہ ویڈیو اسپیشل ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاؤں یا ہاتھ جو ہے نا سردیوں میں بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں, کالے ہو جاتے ہیں, بہت زیادہ سکیلی ہو جاتے ہیں, یا پھر جو ان کے پاؤں ہیں اور جو ان کے ہاتھ ہیں وہ پھٹنا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو ویڈیو میں ہم نے ایک چھوٹی سی ریمیڈی بنانی ہے اور ان چیزوں کو استعمال کرنا ہے جو کہ آپ کے گھر میں آلریڈی موجود ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. تو بہت آسان سی ریمیڈی ہے جس کو ہم نے بنانا ہے اور اپلائی کرنا ہے اور پرفیکٹ ریزلٹس حاصل کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو تھوڑی سی چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانے والی ہوں, لیکن ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولے گا, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ مجھے کامنٹ سیکشن میں آ کے ضرور دیجیے گا, لیکن پہلے ویڈیو کمپلیٹ دیکھ لیجیے. چیزوں میں سب سے پہلے جو چیز آپ نے یوز کرنی ہے نا وہ ہے آپ کی گلیسرین, ٹھیک ہے. سردیوں میں گلیسرین کا استعمال آپ کی اسکن کے لیے بہت بینیفیشل ہے, لائک آپ کی اسکن کو سافٹ کرتی ہے, آپ کی اسکن کے اوپر سے جتنی بھی ڈرائنیس ہے اس کو بہت اچھے سے ختم کر کے آپ کی اسکن کو بہت اچھے سے موئسچرائز کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے لے لینی ہے تھوڑی سی گلیسرین, ٹھیک ہے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے نا, آپ کے پاس ایک اگر خالی جار ہے تو آپ نے اس کے اندر جو ہے نا یہ سارا کا سارا مکسچر بنانا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے لے لینی ہے تقریباً 2 سے 3 ٹیبل اسپون کے قریب آپ نے گلیسرین لے لینی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کی اسکن کو بہت زیادہ موئسٹ رکھے گی, آپ کی اسکن کو بالکل بھی ڈرائی نہیں ہونے دے گی, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو سیکنڈ چیز آپ نے لینی ہے وہ ہے یہ وائٹامن ای آئل, ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس وائٹامن ای آئل ہے تو ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس وائٹامن ای آئل نہیں ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے روغن بادام لے لینا ہے, ٹھیک ہے. روغن بادام جو ہے نا وہ بھی آپ کی اسکن کو بہت زیادہ سافٹ رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکن کے اوپر سے جو ٹین ہے اس کو ختم کرتا ہے, آپ کی اسکن کو بہت زیادہ موئسچرائز رکھتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو یا تو آپ نے یوز کرنا ہے وائٹامن ای آئل, تو یہ آپ نے یوز کرنا ہے اس کی جگہ روغن بادام, ٹھیک ہے, یعنی کہ آلمنڈ آئل یوز کرنا ہے. اور جو جی تیسری چیز ہے وہ ہے میرے پاس بلائی, جو کریم ہوتی ہے, ٹھیک ہے, جو نارملی آپ کے گھروں میں موجود ہوتی ہے دودھ کے اوپر سے جو بلائی اترتی ہے. اگر آپ بلائی یوز نہیں کرنا چاہتے, کچھ لوگوں کو اس کی اسمیل اچھی نہیں لگتی, ٹھیک ہے, تو آپ نے کوئی بھی سمپل جو موئسچرائزنگ کریم ہے آپ نے وہ لے لینی ہے, یا جو سمپل موئسچرائزنگ لوشن ہے آپ نے وہ لے لینا ہے, ٹھیک ہے. تقریباً آپ نے 3 ٹیبل اسپون کے قریب آپ نے وہ لے لینا ہے, اور اگر آپ بلائی یوز کر رہے ہیں تو آپ نے 2 ٹیبل اسپون کے قریب بلائی لے لینی ہے, ٹھیک. ایک عدد لیمن کا استعمال کرنا ہے, ٹھیک ہے. لیمن تھوڑا سائز میں بڑا ہے کیونکہ یہ ہے چائنا کا لیمن, تو چائنا کی جو چیزیں ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, لائک اچھی ہوتی ہیں. تو آپ نے یہ ایک عدد جو ہے لیمن استعمال کرنا ہے, ان کا جو جوس ہے وہ آپ نے ایکسٹریکٹ کر لینا ہے. اس کی جو چھوٹی چھوٹی برشیاں سی ہوتی ہیں نا وہ بیچ میں نہیں جانی چاہیے, صرف جو لیمن جوس ہے وہ جانا چاہیے, ٹھیک ہے جی. تو آپ نے 2 عدد یا اتنے سائز کے 1 عدد لیمن کا جوس بیچ میں ایڈ کر دینا ہے, اور جس جار یا شیشے میں آپ نے یہ ساری چیزیں ڈالی ہیں نا اس کو آپ نے اچھے سے مکس کرنا ہے. اچھے سے مکس کرنے کے بعد نا آپ نے اس جار یا شیشے کو رکھ دینا اپنے ٹیبل پہ. رات کو جب آپ سارے کاموں سے فری ہو جائیں تو پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اس جار میں سے آرام سے تھوڑی سی کریم نکالنی ہے, وہ آپ اپنے ہاتھوں پہ بھی لگانی ہے, پاؤں پہ بھی لگانی ہے, اور آپ نے اس کو لگا کے سو جانا ہے. اوور نائٹ لگی رہے گی اور جو اس کا خوبصورت سا ایکشن ہے نا وہ شو کرے گی. اور صبح اٹھ کے آپ نے نیم گرم پانی سے اپنے ہاتھوں پاؤں کو دھو لینا ہے, کیونکہ وضو کے لیے جب بھی آپ اٹھتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ بہت ٹھنڈا پانی تو اب ہم یوز نہیں کرتے, تو آپ نے بہت ٹھنڈا پانی بہت گرم پانی دونوں یوز نہیں کرنے, بلکہ آپ نے نیم گرم سا پانی جو ہے نا اسے اپنے ہاتھوں پاؤں کو اچھی طرح سے دھو لینا ہے کسی بھی سوپ کے ساتھ, ٹھیک ہے جی. تو اس سے آپ کی جو آپ اگر اس کو کنٹینیوسلی یوز کریں گے تو آپ کی سردیوں میں جو اسکن ہے نا ہاتھوں اور پاؤں کی بہت ہی اعلیٰ رہے گی, ٹھیک ہے جی. تو ایک چھوٹی سی ریمیڈی تھی آپ کے خوبصورت خوبصورت ہاتھوں اور آپ کے نازک نازک پاؤں کے لیے. تو ویڈیو پسند آئے ڈونٹ فورگیٹ ٹو ہٹ دا تھمز اپ بٹن, ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا فرینڈز اور فیملی کے ساتھ. اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.